जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान काशिफ बलोच और मेरे साथ हैं अफशाम असद और प्रोग्राम है झूठ। सच। और अब तक तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि हम तो बात करते हैं किसी भी ऐसे मुनज़्ज़म झूठ, प्रोपेगेंडे, फेक न्यूज़, डिसइंफॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन, मैल इन्फॉर्मेशन के ऊपर जो किसी ना किसी तौर पर हमारे समाज को, हमारी इकॉनमी को, हमारी जमहूरियत को कमज़ोर बनाने की कोशिश करते हैं। और ये सब कुछ चूँकि आजकल मीडिया और सोशल मीडिया का दौर है, तो उसी तवज्जुद से फैलता है, फैलाया जाता है बल्कि। बिल्कुल। और ये बावर करवाने की कोशिश की जाती है कि शायद हमारा जमहूरी निज़ाम इस काबिल नहीं है कि वो अपने पैरों पे खड़ा हो सके। लेकिन होता ये है, जैसे हम ये बात बार बार करते हैं कि जमहूरियत का अपना एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है। और हम देख रहे हैं कि इस मर्तबा भी बहुत सारी बातें, वसवसे, नाउमीदी, बेजारी, झूठ फैलाया गया इलेक्शंस और इंतखाबी मुहिम और पॉलिटिकल पॉलिटिकल पार्टीज और सियासतदानों के खिलाफ। लेकिन जैसे जैसे इन इलेक्शन कैंपेन्स में तेज़ी आती जा रही है, एक एक करके वो तमाम वसवसे, वो नाउमीदियाँ, वो मायूसियाँ और वो और वो झूठ। झूठ अपनी मौत खुद मर रहे हैं। जी आपने बात की डिसइंफॉर्मेशन की और नाउमीदी और मायूसियों की। तो काशिफ साहब, अगर देखा जाए तो सबसे पहले तो एक प्रोपेगेंडा ये फैलाया जा रहा था, कोई मतलब कि जिस वक्त पीडीएम ने उनकी गवर्नमेंट आई है, शहबाज गवर्नमेंट आई है, तो ये कहा गया नहीं नहीं ये इलेक्शन तो होने ही नहीं है, ठीक है, ये अपने वक्त पर नहीं घर जाएंगे। और जबकि बार बार वहां से कहा जाता रहा, हुकूमत कहती रही कि आईनी मुद्दत पूरी होकर असम्बलियां तहलील होंगी और हम इलेक्शन की जानिब चले जाएंगे। लेकिन वो जब तक के वो मामला हो नहीं गया, इस चीज के ऊपर ही बार बार जोर दिया जाता रहा, वही प्रोपेगेंडा मशीनरी की जानिब से कि ये इलेक्शंस नहीं होने जा रहे। वो बात अपनी मौत आप मर गई। फिर हुआ कि जी ये तो टिकट ही नहीं दे रहे, ये तो अब कुछ नहीं कर रहे हैं। नहीं, उसके दरमियान उससे पहले ये भी था कि मियां नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे, ठीक है, वो भी तशरीफ ले आए मुल्क में। फिर कभी ये कि अच्छा अगर इलेक्शंस होने हैं तो इनकी कोई गहमा गहमी नजर नहीं आ रही है, पार्टीज में टिकट नहीं दिए जा रहे हैं, जबकि ये सबको पता है कि पॉलिटिकल पार्टीज की जानिब से टिकट देने के अमल का एक पूरा प्रोसेस होता है, जिसमें इंटरव्यूज होते हैं और उससे पहले जो दरखास्तें आती हैं उनको कंसिडर किया जाता है। एक कमेटी बनी हुई होती है जो कि कैंडिडेट्स को फाइनल करती है, और जो दरखास्तें होती हैं उनको शॉर्ट लिस्ट किया जाता है। वो पूरा एक प्रोसीजर है जो कि सियासी जमातों, मैं ये बात कर रही हूँ सियासी जमातों की, जो कि उसको फॉलो किया जाता है। अच्छा, फिर ये था कि नहीं इलेक्शन की तारीख नहीं अनाउंस हो रही, ये भी मामला आ गया। फिर ये हो गया शेड्यूल नहीं जारी हो रहा। अच्छा, फिर ये हो गया ओ हो अगर ये सब कुछ हो गया है तो अब ये जलसे क्यों नहीं कर रहे, जलसे शुरू हो गए, नहीं नहीं ये रैलियां नहीं, रैलियां काट नहीं सकते, आवाम से नहीं जा सकते, एक बार आवाम से जाके फिर वो अब हमने देखा है कि वो गली गली डोर टू डोर कैंपेन शुरू हो गई हैं। और हमें देखने को मिल रहा है लाहौर में, क्योंकि हम इस वक्त बैठे हुए हैं तो हमें वो मुख्तलिफ रैलीज देखने को मिलती हैं। तो वो जो तमाम झूठ थे, वो जो एक बेजारी जो आप कह रहे थे ना, मायूसी और बेजारी, उसके साथ साथ कहीं ना कहीं एक ऐसी एक अजीब तरह की सिस्टम से लाताल्लुकी को जन्म देने वाले मामलात और बिहेवियर्स हमें देखने को मिले कि यहाँ पर कुछ नहीं हो सकता है, कुछ नहीं बनने वाला है। वो ब्रेन ड्रेन की एक यहाँ पर इस्लाह इस्तेमाल की गई और कहा गया कि लोग तो जा रहे हैं मुल्क छोड़कर और ये सब कुछ। लेकिन इन सब मामलात को जब हम देखते हैं, जो मैंने मुख्तलिफ दर्जात गिनवाए हैं कि अब ये नहीं होगा, अब वो नहीं होगा, फिर वो भी हो रहा है, फिर वो भी हो रहा है, इसके दौरान ये बात अगर थोड़ा सा भी कोई ज़ीशो इंसान हो तो उसको समझने की ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी समझने में, कि जो इंतखाबी माहौल होता है, जो सियासी जमातों की ये तमाम एक्सरसाइज है मरहलावार, ये सब कुछ जमहूरी अमल को और जमहूरियत पर यकीन को मजबूत करने का एक नाम है। ये तमाम आ रही हैं। सवेरा उनका नाम है, डॉक्टर सवेरा, हम उन्हें देख रहे हैं। फिर हम
ملک کے دوسرے حصوں میں دیکھ رہے ہیں جس طرح سے خواتین، مریم نواز شریف کا دیکھ لیں، شزرا منصر صاحبہ کا دیکھ لیں، ننکانہ کی آپ ہم شازیہ مری صاحبہ کو دیکھ لیں، خواتین اس وقت ہمیں جنرل نشستوں کے لیے میدان میں دکھائی دے رہی ہیں، اور اس سے ہو یہ رہا ہے، دیکھیں جب ایک عورت جنرل نشست پر انتخاب لڑنے کے لیے آتی ہے تو وہ جو عورت ووٹر ہیں، جو خواتین ووٹر ہیں، ان کے ساتھ وہ جو تعلق بنتا ہے، جو جمہوریت میں خواتین کی حصہ داری اور شمولیت بنتی ہے نا، وہ ایک الگ ہی رنگ لیے ہوئے ہوتی ہے، اور اس کو سیلیبریٹ کیا جانا چاہیے۔ تو یہ آہستہ آہستہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ اچھا، یہاں پر ایک خاتون جن کا نام میں لینا بھول گئی ہوں، سمر ہارون بلوچ صاحبہ، وہ دیکھیں ہم جانتے ہیں کہ پشاور میں جس طرح سے ایک وہ معاملات چلتے رہے ہیں اے این پی کی جانب سے، اے این پی نے بہت دکھ معاملات سہے ہیں، تو یہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ خواتین ہر طرح کے حالات، ماحول، کلچرل نارمز، ان سب کو لے کر جس طرح سے وہ چل رہی ہیں، تو یہ اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ یہ تمام باتیں، یہ تمام انتخابی ماحول جو کام کر رہا ہے وہ یہ ہے کہ لوگ جو پاپولزم سے بیزار ہو کے، آپ نے وہ بات کہی نا، منافرت، نفرت، اور سب سے اہم بات یہ کہ گالم گلوچ، مغلظات تک معاملات یہ ابھی بھی ہے، جی جی، ابھی بھی، تو آگ دبی دبی سمجھ، آگ بجھی بجھی نہ جان، وہ والا معاملہ ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ کہ وہ ریسٹور اگر کروا رہے ہیں سیاستدان، اور ٹھیک ہے ایک دوسرے کے اوپر تھوڑا مطلب تنقید بھی ہوتی ہے، لیکن وہ بہت ہی مہذب اس کو انتخابی سیاست کہتے ہیں، انتخابی سیاست ہوتی ہے، اس کو الیکشنرنگ کہتے ہیں، تو یہ تو ہمارے اس خطے میں چلتا ہے۔ ہاں، لیکن اس کو آپ یہ تو نہ کریں نا کہ آپ اس کو ایک ایسے موڑ پہ دھکیل دیں جہاں پر جو آپ کو ووٹ دینے والا وہی حق پر ہے، سچ پر ہے۔ اس حوالے سے ہم مزید بات کریں گے اپنے گیسٹ سے، لیکن اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک، اور بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے چونکہ 8 فروری کو پاکستان میں عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں، تو کس طرح سے سیاسی جماعتیں اس وقت انتخابی عمل میں دکھائی دیتی ہیں، اپنے علاقوں میں تمام کینڈیڈیٹس ہمیں مہم چلاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور یہ سارا عمل ایسی بہت ساری جھوٹی خبروں اور پروپیگنڈا کو مارنے کا سبب بن گیا ہے، جو کہ یہ بتا رہے تھے کہ الیکشنز نہیں ہوں گے اور یہ لوگ اسی طرح سے یہاں پر رہیں گے۔ خیر، اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہم نے اپنے ساتھ آج دعوت دی ہے عبداللہ محمد کو، صحافی ہیں۔ شکریہ عبداللہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ سوال ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہیں گے، آج کے اس شو میں ہم بات یہ کر رہے ہیں کہ بہت سارے وسوسے، نا امیدیاں اور پروپیگنڈے کے تھرو، فیک نیوز کے تھرو پھیلائی گئیں پاکستان میں کہ الیکشنز ایک انسرٹنٹی تھی، لیکن اب دیکھ رہے ہیں ہم کہ آہستہ آہستہ الیکشن جو ہے وہ اس کی گہما گہمی میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ سیاسی جماعتیں الیکشن کمپینز اپنی شروع تو کر چکی تھیں، لیکن اب اس میں ایک تیزی آتی جا رہی ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو الیکشن کمپینز ہیں اس طرح کی مختلف سیاسی جماعتوں کی، وہ جمہوریت کی مضبوطی کی طرف اشارہ کرتی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ مداوا ہوتی ہیں ان تمام مایوسیوں کا، ان تمام ایک بیزاری، اس تمام بیزاری کا جو فیک نیوز اور پروپیگنڈے کے تھرو پھیلائی جاتی ہے ہمارے جیسے معاشروں کے اندر؟ پاکستان میں عام انتخابات کی آمد ہے اور 8 فروری 2024 کو ملک میں عام انتخابات ہوں گے۔ انفارچونیٹلی اس عام انتخابات کے حوالے سے بہت زیادہ قیاس آرائی آتی ہے اور بہت زیادہ من گڑت پروپیگنڈا کیا گیا کہ پاکستان میں الیکشن جو ہے وہ نہیں ہوں گے، لیکن اب یہ انتخابات جو ہے وہ 8 فروری 2024 کو ہی ہوں گے۔ اب چونکہ الیکشن کمیشن نے کینڈیڈیٹس کی فہرست بھی جاری کی، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ جو پولیٹیکل پارٹیز ہے ان کے کیمپینز بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں، جبکہ وفاقی کابینہ کی جانب سے فوج کی تعیناتی کا فیصلہ بھی جو ہے وہ سامنے آیا۔ تو اب اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ بھارت کے مکروہ عزائم کا پردہ ایک بار پھر چاک ہو گیا ہے۔
بلوچ نوجوانوں کو اپنے مذموم مقاصد میں استعمال کا بھارتی منصوبہ بے نقاب ہو گیا۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ بھارت کے مکروہ عزائم کا پردہ ایک بار پھر چاک ہو گیا۔ بھارت کی یہ ہنڈیا بھی بیچ چوراہے پھوٹ گئی اور اسے منہ کی کھانا پڑی۔ بلوچ نوجوانوں کو اپنے مذموم مقاصد میں استعمال کرنے کا بھارتی منصوبہ بے نقاب ہو چکا ہے۔ پاکستان دشمنی میں بھارت تمام حدیں پار کر گیا۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ بلوچ نوجوانوں کو اپنے مذموم مقاصد میں استعمال کرنے کا بھارتی منصوبہ بے نقاب ہوا ہے۔ بھارتی کمپنی کا بلوچ نوجوانوں کو نوکری دینے کے حوالے سے اشتہار بھی جاری کیا گیا ہے اور اس حوالے سے ان کو ورغلانے اور اپنے مذموم مقاصد میں استعمال کرنے کے حوالے سے پروپیگنڈا اور ان کو اکسایا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے مزید بات کریں گے ہم اپنے نمائندے رانا شہزاد السلام سے۔ رانا شہزاد، آگاہ کیجیے گا، یہ بڑی اہم خبر ہے، ایک مرتبہ پھر بھارت کے مکروہ عزائم کا پردہ چاک ہوا اور بلوچ نوجوانوں کو اپنے مذموم مقاصد میں استعمال کرنے کا بھارتی منصوبہ بے نقاب ہوا ہے۔ اپڈیٹس کیا ہیں اس کی؟ جی مناظر، بالکل جیسا کہ آپ نے بتایا ہے کہ بھارت جو ہے وہ اپنی پاکستان دشمنی سے باز نہیں آ رہا اور بھارت نے پاکستان دشمنی میں تمام حدیں عبور کر لی ہیں۔ تازہ ترین جو انکشاف ہوا ہے بھارتی مضمون عزائم کا، اس کے مطابق بھارت نے بلوچ نوجوانوں کو ڈالرز کی چمک دکھا کر سوشل میڈیا پر پاکستان مخالف پروپیگنڈے کے لیے آن لائن نوکریاں دینے کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ بھارتی کمپنی نے اپنی ویب سائٹ پر بلوچ نوجوانوں کو نوکری دینے کے حوالے سے اشتہار بھی جاری کر دیا ہے۔ کمپنی نے اپنے ایکس اکاؤنٹ پر بھی نوکری کے حوالے سے تفصیلات جاری کی ہوئی ہیں، جس میں انہیں انگریزی سے بلوچی زبان میں مواد کا ترجمہ کرنا ہے۔ اس کا مقصد ایسے مواد کی بلوچی زبان میں تشہیر ہے جس سے بلوچ قوم کے ذہن کو پاکستان مخالف بنایا جا سکے۔ کمپنی بلوچ نوجوانوں کو ترجمہ کرنے کی عوض ادائیگی ڈالرز میں کرے گی۔ بھارت ایک منظم سازش کے تحت پاکستانی سرزمین کو اپنے مکروہ عزائم کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے۔ بھارتی پروپیگنڈا ساز ذہن معصوم بلوچ نوجوانوں کو پاکستان کے خلاف اکسا کر دہشت گردی اور دوسرے خطرناک عزائم کو تکمیل تک پہنچانا چاہتا ہے۔ بھارت کی پاکستان اور بالخصوص بلوچستان میں دہشت گردانہ کارروائیوں اور بلوچ نوجوانوں کو استعمال کرنے کی کوششیں اب کھل کر سامنے آ گئی ہیں۔ عالمی برادری کو بھارتی ریاستی دہشت گردی کا اس حوالے سے نوٹس لے کر بھارت سے جواب طلبی کرنی چاہیے۔ جی بہت شکریہ رانا شہزاد السلام آپ کا ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کے حوالے سے۔ پاکستان مخالف پروپیگنڈے پر بلوچ نوجوانوں کو سوشل میڈیا پر آن لائن نوکریاں دینے کا بھارتی سلسلہ مکروہ منصوبہ جو ہوا بے نقاب اور اس سلسلے میں اشتہار بھی جاری کیا گیا ہے۔ ہمارے نمائندے رانا شہزاد السلام ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ پی ٹی وی نیوز سے یہ تھی تازہ ترین۔ آپ کا جو نمائندہ ہے جس نے اسمبلی میں جا کے آپ کے حق کے لیے بات کرنی ہے، گورننس کے معاملات چلانے ہیں، ان کے ساتھ اگر آپ کا کوئی شکوہ شکایت ہے بھی صحیح تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تعلق توڑ دیا جائے، ٹھیک ہے؟ آپ ملیں گے، ان سے بات ہوگی، مکالمہ ہوگا، وعدے وعید ہوں گے اور یہ بتایا جائے گا کہ ہم آپ کو بہت چاہتے ہیں۔ شکوے شکایت ہوں گے تو ہی تو وعدے وعید ہوں گے اور تو ہی تو مکالمہ آگے بڑھے گا۔ بالکل۔ اب آپ دیکھیے کہ وہ یہ جو ایک اتنی بڑی تعداد میں ووٹرز آئے ہیں، وہ ان کی تربیت بھی آپ نے کرنی، یہ الیکشن ان کی تربیت کریں گے بالکل جمہوری طرز پر، ان کو بجائے اس کے کہ ٹھیک ہے سسٹم میں پرابلمز ہیں۔ ہم جس خطے میں رہتے ہیں یہاں پر بہت پرابلمز ہیں، لیکن مسائل کا حل تب ہوتا ہے جب ان مسائل کا ادراک ہو، جب ان پر بات شروع ہو، جب آپسی رضامندی ہو کہ ہاں یہ مسئلہ ہے اور اس کو حل کرنا ہے، جب آپ کی نیت ہو اس کو ٹھیک کرنے کی، تو ہی وہ مسائل بھی حل ہوتے ہیں۔ اور ایسا کچھ دیکھنے کو مل رہا ہے اس وقت گہما گہمی میں۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، معاملہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ آپ کو ہر سٹیج پہ، آپ نے گنوائی تھی پروگرام کے شروع میں کہ یوں کہا یہ کہا، ہر سٹیج پہ کانسپریسی تھیوری موجود تھی۔ جی ہاں، دلچسپ بات یہ ہے کہ وہ لوگ جو کنسپریسی تھیوریز بنا رہے تھے، بجائے اس کے کہ باز آ جائیں، اب بنا الیکشن، رہے تھے، میں وہی تو کہہ رہا ہوں نا کہ اب الیکشنز ہو رہے ہیں، انہوں نے الیکشن کے بعد کی بھی تھیوریز بنائی ہوئی ہیں، ظاہر ہے یہ یوں ہوگا، وہ وہاں سے جیتیں گے، وہ یہ بن جائے گا اور آپ کو کچھ نہیں ملے گا۔ اور کاشف صاحب یہ کہیں نہ کہیں
वोटर्स को इंतखाबी अमल से दूर रखने की साजिश भी होती है ऐसे अनासिर की। इन लोगों से बचना चाहिए, अपने वोट की हिफाजत भी करें और उस वोट को कास्ट भी करें, उसको ज़ाया मत करें, क्योंकि वोट नहीं हारता, वोटर नहीं हारता। ये बात हम बार बार दोहराते रहेंगे क्योंकि इस बात को समझने की ज़रूरत है। और 8 फरवरी को आप घरों से निकलें, अपने अहलो याल को जिनके भी वोट बने हुए हैं, वोट ज़रूर कास्ट कीजिए। ये जो बात आपने कही ना, और ये बार बार कहने की ज़रूरत है, मैं भी इसको रिपीट करूंगा, और उसकी एक बहुत सारी वजूहात है। फौरी तौर पे जो एक मुझे वजह समझ में आ रही है कि अगर आप इस खौफ से वोट कास्ट नहीं करते कि आपका कैंडिडेट तो कमज़ोर है, वो हार जाएगा, ऐसा नहीं होगा। आपका वोट इसलिए नहीं हारेगा कभी कि आपको ये मरहला वोट कास्टिंग का आपकी ऐसी तरबियत करेगा कि आपको ये इल्म होगा कि जमहूरियत जीते हुओं के तहफ़्फ़ुज़ का नाम नहीं है, अक्सरियत के तहफ़्फ़ुज़ का नाम नहीं है। मतलब पॉपुलिज्म में तो ये होता ना कि हमारे साथ तो सब हैं और आप तो इतने से हैं, तो बस आपको तो जीने का हक ही नहीं है। जमहूरियत अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ का नाम, अक़लियतों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का नाम है, उनके तहफ़्फ़ुज़ात को और वो सुनने और हल करने का नाम और है। वो अक़लियत सिर्फ मजहबी अक़लियत नहीं नहीं, इसके अंदर एथनिक, हमारा मुल्क एक डाइवर्स्ड सोसाइटी है, यहाँ पर मुख्तलिफ रंग, नस्ल, ज़बान बोलने वाले बोलने लोग वाले अफराद रहते हैं, और वो छोटे ग्रुप्स हों, वो बड़े ग्रुप्स हों, उन सब के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ सिर्फ जमहूरियत ही कर सकती है, और जमहूरियत आपके वोट से आएगी। तो जाहिर सी बात है कि जमहूरियत का मतलब, और आजकल मीडिया के दौर में, सोशल मीडिया के दौर में फेक न्यूज़ की बात करते हैं, प्रोपेगेंडे की बात करते हैं, लेकिन ये बात नहीं करते कि साथ साथ ये ऐसा प्लेटफॉर्म भी देता है, सोशल मीडिया ख़ास तौर पे, जहाँ पर आप खुद एक ब्रॉडकास्टर हैं, ऑल यू हैव टू हैव इज मे बी ए मोबाइल, उसके साथ कभी आप माइक लगाएं, इंटरनेट कनेक्शन इंटरनेट कनेक्शन, दैट्स इट। तो आप ये बात कर सकते हैं, अगर आपका जमहूरियत पे बिलीव होगा, अगर आपका वोट पे बिलीव होगा, अगर आपका उस राय आमा को बिल्ड करने पे बिलीव होगा जो प्रो पीपल है, जो प्रो माइनॉरिटी है, जो प्रो ह्यूमैनिटी है, ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि आप दरअसल उस पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी के अंदर दाखिल हो गए हैं। जी। आप दरअसल उस जमहूरियत के साथ उस शराकत दारी के ऊपर आपका एतमाद बहाल हो गया है, जो लोगों से सवाल पूछ सकती है, पावर स्ट्रक्चर से सवाल पूछ सकती है कि ये तो आप बेईमानी कर रहे हैं, ये तो आप गलत कर रहे हैं, ये पॉलिसी गलत ये है। पॉलिसी गलत है, वगैरह वगैरह। तो ये वो बातें हैं जो जिसके लिए आपको इन्हीं मराहल में से गुजरना होता है, एक लर्निंग कर्व होता है, देन आप इतने ज़्यादा आपको इल्म हो जाता है कि आपने अपने हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ कैसे, पहले तो हकूक़ जाने और फिर उसका तहफ़्फ़ुज़ करें। तो ये वो बातें हैं, और इस रेपिटेशन के साथ कि वोट कास्ट करना इंतहाई ज़रूरी है, और आप लोगों को भी 8 फरवरी को वोट कास्ट करना है, जिनके भी वोट्स बने हुए हैं, ताकि मुल्क में जमहूरी अमल मुसलसल हो सके, मजबूत हो सके, और उसका समर भी सामने आए, उसका समर भी हमें मिले। तो इस बात पर मज़ीद गुफ्तगू हम करते रहेंगे, लेकिन फिल वक्त हमारे प्रोग्राम का वक्त अब ख़त्म हुआ चाहता है। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान काशिफ बलोच और अफशाम सब को इजाज़त दीजिए।